Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi al-kareem. Amma ba'd, fa'audhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. ناظرین کرام, آج سے ہم قرآن مجید کی ان آیات پر مشتمل ایک سلسلہ یسألونک, وہ آپ سے سوال کرتے ہیں, اس کا آغاز کر رہے ہیں, جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی الٰہی کی روشنی میں ان کے جوابات سے نوازا. تو آئیے دیکھتے ہیں آج کے سوال و جواب کے بارے میں. آج کی آیت مبارکہ ہے, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. يسألونك عن الأهلة, وہ آپ سے سوال کرتے ہیں یا آپ سے پوچھتے ہیں ہلال کے بارے میں, چاند کے بارے میں. پوچھنے والے صحابہ کرام ہیں, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام علم کے کتنے حریص تھے, کیونکہ علم کے لیے سوال ضروری ہے. جب تک آپ کا اپنا ذہن کام نہیں کرتا, نہیں سوچتا, تو اس وقت تک آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. قرآن پاک میں اہل ایمان کی ایک صفت بتائی گئی ہے, یا عقل مند لوگوں کی صفت بتائی گئی ہے, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. کہ عقل مند کون ہے؟ وہ لوگ جو اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں, کھڑے بیٹھے لیٹے, اور اس کے علاوہ کیا کرتے ہیں؟ صرف ذکر نہیں بلکہ غور و فکر بھی. ويتفكرون في خلق السماوات والارض, آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں غور کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے, کیسے بنا, کس لیے بنایا گیا, اس کا مقصد کیا ہے, اور پھر اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا, کہ یہ بیکار نہیں, اس کا کوئی مقصد ہے. سبحانک, تو پاک ہے کہ کوئی بیکار کام کرے. فقنا عذاب النار, ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. تو یہ عقل مند لوگوں کی جو صفت قرآن میں بیان ہوئی, تو سب سے پہلے یہ کس کی صفت ہے؟ اس کے مستحق کون ہے؟ صحابہ کرام. لہذا ان کے سوال کو بیکار سوال نہیں ہوتے تھے, ریلیونٹ ہوتے تھے, اور وہ آسمان و زمین کی تخلیق میں غور کرتے تھے اور پوچھتے تھے کہ اس چیز کا مقصد کیا ہے. اب چاند کا گھٹنا بڑھنا اور اندھیری رات میں چاند کا چمکنا جو ہے, وہ کس کو اپنی طرف متوجہ نہیں کرے گا؟ ہر ایک کو کرے گا. سوال کیا گیا کہ یہ ایسا کیوں ہے, اس کی کیا حکمت ہے. سورج ایک جیسا ہی رہتا ہے, ستارے ایک ہی طرح کے نظر آتے ہیں, مگر چاند ایک واحد چیز ایسی ہے کہ جس کی شیپ میں تبدیلی آ جاتی ہے, شیپ میں تبدیلی, اور اتنے بڑے آبجیکٹ کی شیپ میں تبدیلی, اور پھر پورے مہینے میں شیپ میں تبدیلی, مسلسل آتے چلے جانا اور اس کا روٹیٹ ہونا, بڑی حیرت انگیز بات ہے اگر آپ غور فرمائیں تو. کوئی معمولی چیز نہیں ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ ایک دن آپ دیکھیں تو ایک طرح نظر آ رہا ہے, دوسرے دن کچھ اور طرح, تیسرے دن کچھ اور طرح, اور وہ کوئی چھوٹی سی چیز میں اتنی بڑی چیز ہے اور اتنی دور ہے اور چمک بھی ہے اس کے اندر, تو وہ کٹ کیسے لگتا ہے؟ یہ تو اب بہت سی باتیں آپ پتہ چلی نا کہ حقیقی طور پر اس کے اندر تبدیلی کیسے آتی ہے, لیکن یہ اللہ کی قدرت کی ایک بہت بڑی نشانی ہے. وہ کون ہے جو مستقل طور پر روز نیا چاند نکالتا ہے, روز ایک نئے کٹ کے ساتھ آپ کو دکھاتا ہے؟ I mean it's a changing art. اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ تو لوگوں نے اس کے بارے میں سوال کیا کہ
کہ چاند کا گھٹنا بڑھنا اور اس کی شکلوں کا بدلنا یہ سب کیوں ہے؟ کتنا انٹیلیجنٹ کوسچن ہے نا. اور پھر وہی بات کہ دین اور دنیا ساتھ, ذکر کے ساتھ غور و فکر بھی. ناظرین, کل انشاءاللہ اگلے سوال کے بارے میں جانیں گے. اجازت دیجیے.